بچی ہے، اس کا نام ہے مدیحہ، اس کی عمر ہے 20 سال، اور یہ اس وقت ٹاؤ میڈیکل کمپلیکس میں او آئی سی ٹی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، چیسٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اور تھوراسک سرجن کے انڈر ٹریٹمنٹ ہے۔ یہ بچی ایڈمٹ ہے یہاں پہ، 23 تاریخ کو اس کو ایڈمٹ کیا تھا، مختلف وقتوں میں اس کو او پی ڈی میں بلایا گیا، اور اس کو اس کے بعد اس کو آپریشن کی ڈیٹ دی گئی آج کی، یعنی 26 دسمبر کی، 23 کو، سوری 26 نومبر کی، 23 نومبر کو اس کو ایڈمٹ کیا گیا۔ اس کے بعد سے مختلف ٹیسٹ ہوتے رہے سارے، 24 کو اس کا کووڈ کا ٹیسٹ ہوا، اور کووڈ کے کوئی سمٹم نہیں ہے، ابھی تک بھی نہیں ہے، نہ پہلے تھے۔ ان کی پوری فیملی ٹیسٹ کرا چکی ہے اپنے، ان کو بھی کسی کو نہیں ہے۔ اس کے بعد آج اس کو صبح میں، رات کو اس کو بتا دیا گیا کہ کچھ نہیں کھانا پینا ہے، اور صبح اس کو جب او ٹی میں لے کے گئے، او ٹی میں لے جانے کے بعد انستھیزیا دیا گیا ہے، انستھیزیا دینے کے بعد اس کے کٹ لگایا گیا ہے، آپریشن شروع کر دیا گیا، اس کے بعد کووڈ کی رپورٹ آئی ہے، اور آپریشن ادھورا چھوڑ کے اس کے اسٹچز لگا دیے گئے، اور اسٹچز لگانے کے بعد کہا کہ کووڈ کی رپورٹ پازیٹیو آئی ہے، اس لیے سرجن صاحب نے آپریشن جو ہے وہ ادھورا چھوڑ دیا ہے۔ تو اب آپ سب سے میری گزارش ہے، سوشل میڈیا کے جتنے بھی ایکٹیوسٹ ہیں، کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کو گورنر کو پہنچائیں، اس کو وزیر اعلی سندھ کو پہنچائیں، وزیر صحت سندھ کو پہنچائیں، پرائم منسٹر کو پہنچائیں، اور تمام میڈیا گروپ سے، میڈیا چینل سے ریکویسٹ ہے کہ وہ آئی سی ڈی کا وزٹ کریں، اور اس بچی کی جان بچانے کی کوشش کی جائے، جو کہ بہت اس وقت کریٹیکل کنڈیشن میں ہے یہ، اور کوئی